یہ چمن ایک مرتبہ پھر معمور ہوگا نغمہ توحید سے، کشمیر بھی آزاد ہوگا، پانی پت میں بھی دشمن کے ساتھ تصادم ہوگا، اور دہلی کے لال قلعے پر بھی دوبارہ سبز ہلالی پرچم لہرایا جائے گا۔ بن قاسم کی یلغار ہو یا سلطان محمود غزنوی کے سومناتھ پر 17 حملے، یا سلطان شہاب الدین غوری کی پرتھوی راج کی ذلت آمیز شکست دینا ہو، یا احمد شاہ ابدالی کی مرہٹوں کو تباہ کرنا ہو، اور اب اس غزوہ ہند کی آخری مہم پاک فوج کے نصیب میں ہے۔